کا حصہ ہے. اسی طرح ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ سے سوال ہوا کہ علم کیا ہے, تو کہا قال اللہ, علم یہ ہے کہ جو اللہ نے کہا وقال رسول اللہ, اور جو اللہ کے رسول نے کہا وقال صحابہ, اور جو صحابی نے کہا, یہ علم ہے. چونکہ عمر ابن خطاب نے کیا کہا تھا, عالم کہے کہ مجھے نہیں معلوم, ہے نا. ابن قیم کہہ رہے ہیں کہ جو صحابہ نے کہا, ہے نا, صحابہ نے کہا وہ بھی علم ہے. ٹھیک, تو بہت وسیع کر دیا انہوں نے علم کا دائرہ, چونکہ صحابہ تو پہلی جنریشن تھی نا رسول اللہ کے بعد, تو وہ تو یہی کہیں گے مجھے نہیں معلوم کوئی کہے, لیکن اس کے بعد کی جنریشن تو صحابہ کو نمونہ لیں گی, اور اس اور وسعت ہو گئی علم کے معاملے میں, اور کہا وقال الصحابہ, صحابی کا کوئی بات کہنا بھی علم ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو یہ علم ہے, یاد رکھیے اس چیز کو. اسی طرح آج